हलीमा अपने नन्हे बच्चे को गोद में लिए परेशान बैठी है। बच्चा मुसलसल रोते ही जा रहा है। हलीमा हर तरह से अपने बच्चे को बहला रही थी, मगर वो चुप नहीं हो रहा है। ऐसा मालूम हो रहा है कि बच्चे को कोई तकलीफ़ है। करीब हलीमा का शोहर हारिस भी परेशान नज़र आ रहा है। हलीमा एक नेक और रहमदिल औरत थी और इसका शोहर भी एक मेहनती और ईमानदार शख्स था। ये लोग एक छोटे से खूबसूरत गांव में रहते थे, मगर बहुत गरीब थे। मेहनत मजदूरी करके जो कुछ हासिल होता था सब्र शुक्र करके गुजारा कर लेते थे। कुछ अरसे बाद बारिश ना होने की वजह से दरख्त और पौधे सूख गए थे। जानवर भी पानी से महरूम थे। ऐसे में ना इन्हें खुद खाने को मिल रहा था और ना ही इनके जानवरों को। इस वक्त भी हलीमा और इनके शोहर के परेशान होने की वजह यही थी कि नन्हा अब्दुल्ला भूख की वजह से मुसलसल रोए जा रहा था। घर में जो ऊँटनी थी, भूखी होने की वजह से इससे भी एक बूंद दूध हासिल नहीं हो सकता था। हारिस को परेशान देखकर हलीमा ने कहा, फिक्र ना करो, सुबह हम लोग शहर जाएंगे और कुछ ना कुछ बंदोबस्त हो ही जाएगा। वहाँ की रवायत के मुताबिक दरअसल गांव की ख़वातीन शहर जाती और एक बच्चे को गोद ले लेती और इसे अपने साथ गांव ले आती थी, ताकि गांव की खालिश ग़िज़ा और ताज़ा आब हवा में परवरिश के साथ बच्चा अपनी ज़ुबान पर भी महारत हासिल कर ले। अगली सुबह हलीमा ने सफ़र के लिए अपना सामान लिया और नन्हे अब्दुल्ला को गोद में लेकर अपनी सुरमई रंग की गद्दी पर सवार हो गई। 10 ख़वातीन और मर्दों पर मुश्तमिल ये काफ़िला शहर की तरफ रवाना हुआ। हलीमा की गद्दी भूखी होने की वजह से लागर हो गई थी और इतना आहिस्ता चल रही थी कि काफ़िले वाले काफ़ी आगे निकल जाते थे और रुक कर हलीमा के आने का इंतज़ार करते। हलीमा और हारिस बहुत खामोशी से सफ़र कर रहे थे। इसी तरह इस सफ़र करते हुए वो लोग शहर पहुंच गए। हर किसी की ख्वाहिश थी कि वो किसी बड़े घराने के बच्चे को गोद लेकर, मगर हवाओं की पहले पहुंच जाने की वजह से साथी औरतों ने अपने मतलब के घर तलाश कर लिए। हलीमा के पहुंचते पहुंचते सिर्फ एक बच्चा रह गया था। वो एक यतीम बच्चा था जिसे तमाम ख़वातीन ने नज़रअंदाज कर दिया, क्योंकि बच्चे का बाप वफात पा चुका था। बड़े दादा उम्र के हिस्से में जो ज़्यादा ज़िंदा रहने की उम्मीद ना रखते थे। जहाँ तक वालदा का ताल्लुक़ था, वो भी कुछ ज़्यादा मालदार ना थी। इस बच्चे की वारिस में भी कोई के बहुत ज़्यादा मालो दौलत ना था। गर्ज एक तरफ गरीब बच्चा था और दूसरी तरफ गरीब तरीन दाई। तमाम औरतों को बच्चे मिल गए और रवानगी की तैयारी होने लगी। ऐसे में हलीमा ने अपने शोहर से मशवरा किया कि अपने साथियों के साथ बच्चा लिए बगैर वापस जाना अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं इस यतीम बच्चे को ही ले आती हूँ। शोहर ने जवाब दिया, जैसा चाहो करो, क्या मालूम अल्लाह इसके ज़रिए ही हम पर रहम नाज़िल कर दे। हलीमा इस वक्त वापस बच्चे के दादा के पास गई और इनसे बच्चे को मांगा। दादा ने बच्चे की वालदा के पास हलीमा को भेज दिया। हलीमा ने जो बच्चे को देखा तो वो आम बच्चों से ज़्यादा खूबसूरत था। इन्होंने बच्चे को गोद में लेकर इसे प्यार किया और गोद में लिए इसे अपनी सवारी के पास आ गई और वापसी का सफ़र शुरू किया। अभी कुछ ही देर चले थे कि साथी औरतों की आवाज़ आई कि ज़रा आहिस्ता चलो, हमारा भी ख्याल करो। हलीमा, क्या ये वही सवारी नहीं जिस पर तुम शहर आई थी और जिसे एक कदम चलना भी मुश्किल था? यूं ये लोग अपने इलाके बिनसाल में वापस पहुँचे। हलीमा के शोहर ने जब अपनी ऊँटनी को देखा तो इसके थन दूध से भरे हैं। उन्होंने इसका दूध दोहा और इसे खुद भी पिया। हलीमा को भी पिलाया और हलीमा के बच्चे और इसे यतीम बच्चे को भी पिलाया। इसके बाद तमाम जानवरों को चरने के लिए मैदान में छोड़ दिया, मगर बारिश ना होने की वजह से हर जगह सूखी पड़ी थी। ना ही कहीं सब्जा था और ना ही पानी की एक बूंद। जानवरों को ठीक तरह चारा ना मिलने की वजह से बेचारे लाकर हो रहे थे और इनमें से कोई भी एक कतरा दूध नहीं दे रहा था। मगर ये क्या, लोगों ने हैरत से देखा कि हारिस की बकरियां भी इन्हीं जानवरों के साथ गई थी और इन्हें मैदानों में गई थी जहां दूसरे जानवर गए थे, मगर दूसरे जानवरों के बरक्स इनके थन दूध से भरे हुए थे। पेट चारे और पानी से एक दिन नहीं हुआ, दूसरे दिन भी यही हुआ। आखिर तीसरे दिन लोग एक दूसरे से बोल पड़े कि तुम अपने जानवरों को इसी जगह क्यों नहीं चराने ले जाते थे जहां हलीमा और हारिस के जानवर जाते थे। मगर इन्हें ये नहीं मालूम था कि ये चिरागा का कमाल है या किसी
برکت ہے۔ یہ برکت کوئی ایک دن کی بات نہ تھی بلکہ روزانہ کا معمول تھا۔ دودھ میں برکت اور رزق میں فراوانی۔ بچہ عام بچوں کی نسبت اچھی صحت اور مضبوط جسم کا تھا اور 9 ماہ میں بہت صاف گفتگو کرنے لگا۔ جب 2 سال مکمل ہوئے تو بچے کو وہاں کے قاعدے کے مطابق اس کی والدہ کے پاس لے گئے اور خواہش ظاہر کی کہ یہ بچہ کچھ عرصہ اور ہمارے پاس رہے تاکہ شہر کی بیماریوں وباؤں سے محفوظ رہے۔ دراصل دونوں میاں بیوی بچوں سے محبت کرتے ہی تھے، ساتھ ہی اپنی ساری خوشحال کا سبب اس بچے کو سمجھتے تھے۔ بچے کی والدہ پہلے تو راضی نہیں ہوئی مگر برابر اصرار کرنے پر راضی ہو گئی اور دونوں بچے کو واپس اپنے قبیلے بنی سعد میں لے آئے۔ مگر کچھ ایسا واقعہ پیش آیا کہ حارث اور حلیمہ ایک دم گھبرا گئے اور فیصلہ کیا کہ بچے جتنی جلدی ممکن ہو اس کی والدہ کے پاس پہنچا دیا جائے۔ تو حلیمہ نے بہانہ کر کے بچے کو والدہ کو واپس کرنا چاہا، لیکن انہیں اس بہانے سے تسلی نہ ہوئی اور دراصل وجہ حلیمہ کو بتانی پڑی۔ اور اب بچہ اپنی ماں کے پاس اور چچاؤں اور پھوپھیوں کے درمیان رہ رہا تھا کہ چند سال بعد والدہ کا یہ سایہ اٹھ گیا۔ اب دادا اس کا اور بھی زیادہ خیال رکھنے لگے اور ان کی محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گئی، مگر دادا دن بدن کمزور ہو رہے تھے اور ضعیفی بھی بڑھ گئی تھی۔ یوں ایک دن دادا بھی اپنے لاڈلے پوتے کو چھوڑ کر رب کی طرف چلے گئے۔ اب اس معصوم بچے کو اس کے چچا جان اپنے بچوں سے بھی زیادہ محبت سے پرورش کرنے لگے۔ چچا جان کی آمدنی بہت تھوڑی تھی، وہ بکریاں پال کر گزر اوقات کرتے تھے۔ ننھے بچے کو بکریوں کی نگرانی کے لیے ساتھ لے جاتے اور یوں ننھا بچہ 9 سال کا ہو گیا۔ ایک دن سوداگروں کا ایک قافلہ شام جا رہا تھا تو چچا اور ان کا معصوم بھتیجا بھی اس قافلے کے ساتھ چلے گئے۔ راستے میں جہاں قافلے کے لوگ کچھ دیر آرام کیا کرتے تھے، ٹھیک اسی جگہ ایک عیسائی عبادت گاہ تھی، جہاں ایک عیسائی عبادت گاہ کا نگران جسے راہب کہتے ہیں عبادت کر رہا تھا، جو ان دستاویز کا محافظ بھی ہوتا تھا جو نسل در نسل اس عبادت گاہ میں چلی آ رہی تھی۔ یہ راہب بھی ان دستاویز اور ان میں بیان کی گئی باتوں سے بخوبی واقف تھا۔ اب جو یہ قافلہ جس میں یہ دونوں چچا بھتیجا تھے عبادت گاہ ذرا کا فاصلے پر آ کر ٹھہرا تو راہب نے قافلے پر ایک نظر ڈالی اور ایک دم ہی چونک پڑا، کیونکہ جب وہ دور قافلے کو آتا دیکھ رہا تھا تو اسے بادل کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا اس قافلے کے اوپر سایہ کیا ہوا نظر آیا تھا، مگر اس نے محض ایک اتفاق سمجھا۔ مگر اب جب کہ قافلہ بالکل رک چکا تھا اور مختلف درختوں کے سائے میں اس قافلے کے لوگ آرام کر رہے تھے، تو ایسے ہی درخت کے اوپر یہ بادل کا ٹکڑا بھی ٹھہر گیا تھا۔ یہ دیکھ کر راہب جو پہلے بڑی دلچسپی کو قافلے کو آتا دیکھ رہا تھا، اب ایک دم ہی چونک گیا اور پھر اس عیسائی راہب کے تجسس نے مزید زور پکڑا کہ اس کے ذہن میں ایک تجویز بھی دے گیا۔ راہب نے اس قافلے والوں کو کھانے کی دعوت دی اور کہلوایا کہ میری خواہش ہے کہ تم میں سے ہر ایک جوان بوڑھا غلام یا آزاد میرے یہاں کھانے کے لیے آئیں۔ سب قافلے والے دعوت میں شرکت کے لیے عیسائی راہب کے پہنچے۔ جیسے جیسے لوگ عبادت گاہ کے اندر داخل ہو رہے تھے، عیسائی راہب ہر ایک کے چہرے کو غور سے دیکھتا، لیکن جو بات وہ ان لوگوں میں تلاش کر رہا تھا وہ اسے نہیں مل رہی تھی۔ غالباً تمام لوگ نہیں آئے۔ راہب کو خیال آیا کہ میں نے کہا تھا کہ کسی کو چھوڑ کر مت آنا۔ راہب نے قافلے والوں سے کہا، ایسا کوئی بھی نہیں ہے جسے ہم نے پیچھے چھوڑا ہو، سوائے ایک لڑکے کے جو ہم میں سب سے چھوٹا ہے۔ قافلے والوں نے جواب دیا، اس کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہ کرو اور اسے بلاؤ، اس کا یہاں آنا ضروری ہے۔ راہب نے قدرے ناراضگی سے کہا، تمہارے بھائی کے اس بیٹے کے لیے قدرت نے اپنے خزانے میں بڑی عظمتیں سنبھال کر رکھی ہوئی ہیں۔ راہب نے اپنی تعلیمات کے مطابق صاف صاف چچا جان کو ہر بات بتا دی، اور پھر وہ وقت بھی آیا جب اس لڑکے کو اللہ نے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت سے منتخب کیا۔ جی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پیارے نبی، جنہوں نے اپنی تمام زندگی اس فرض کو انجام دینے میں لگا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں بھیجا تھا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے نبی
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہماری طرف سے لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل فرمائے، آمین۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو، ملتے ہیں اگلی اس طرح کی ایک اور مزید نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے رکھیے اپنا خیال، اللہ نگہبان۔